والثانی المعارضۃ الخالصۃ عن معنی المناقضۃ ویسمى هذا فی عرف المناظرۃ معارضۃ بالغیر وهي نوعان احدهما المعارضۃ فی حکم الفرع بأن يقول المعترض لنا دلیل يدل على خلاف حکمك فی المقیس وله خمسة أقسام كلها صحيحة مستعملة في علم الأصول على ما قال وهو صحيح سواء عارضه بضد ذلك الحكم بلا زيادة. آج ہم معارضے کی دوسری قسم پڑھیں گے بھائی، اور یہ معارضہ خالصہ ہے. یہ کیا ہے؟ معارضہ خالصہ. پہلا معارضہ جو تھا اس میں مناقضہ بھی ہوتا تھا، کیونکہ اس میں قلب آتا تھا، اور قلب میں کیا ہوتا تھا؟ معلل کی دلیل کا ابطال ہوتا تھا، اور معلل کی دلیل کا ابطال یہی تو مناقضہ ہے. تو وہاں معارضے کے ساتھ ساتھ ضمناً مناقضہ بھی آتا تھا. جبکہ دوسری قسم ہے معارضہ خالصہ کی. یہ معارضہ خالص ہے. کس چیز سے خالص ہے؟ مناقضے کے معنی سے، یعنی اس میں مناقضے والا معنی نہیں. معارضہ کہتے کس کو تھے؟ کہ معلل نے دعویٰ کیا، اس پر دلیل پیش کی. آپ کہتے ہیں ہمیں آپ کا دعویٰ اور دلیل تسلیم، لیکن ہمارے پاس ایک دلیل ہے جو آپ کے حکم کے خلاف جو ہے مخالف حکم کو ثابت کر رہی ہے. ہمارے پاس ایک ایسی دلیل ہے بھائی، تو اس کی دلیل کو نہیں توڑتے تھے، اس کے دعوے کو نہیں توڑتے تھے، صرف اپنے دعوے پر دلیل پیش کر دیتے تھے. لیکن اسی میں ایک صورت قلب والی تھی، اور قلب میں خود بخود دوسرے کی دلیل کیا ہو جاتی تھی؟ باطل ہو جاتی تھی. تو یہ خالص معارضہ ہے، اس میں مناقضہ نہیں. کہتے ہیں وسان المعارضۃ الخالصۃ، اور دوسری قسم جو ہے وہ معارضہ خالصہ ہے. وہ معارضہ جو خالص ہو بھائی، کس چیز سے خالص؟ عن معنی المناقضۃی، کس سے؟ مناقضہ کے معنی سے خالص ہے، یعنی وہ اس میں نہیں ہے. ویسمى ھذا فی عرف المناظرۃ معارضۃ بالغیر، اور اس کو مناظرے کے عرف میں، یعنی اہل مناظرہ کے ہاں، اس خالص معارضے کو کیا کہتے ہیں؟ معارضہ بالغیر کہتے ہیں. وہی نوعان، اور یہ دو قسم پر ہے. احدہما المعارضۃ فی حکم الفرع، یہ دو قسم پر ہے بھائی یہ معارضہ خالصہ. ایک معارضہ فی حکم الفرع ہے، ایک معارضہ فرع کے حکم میں معارضہ کرنا، یعنی معلل نے ایک حکم کا دعویٰ کیا اور اس پر دلیل پیش کی، آپ اپنی دلیل پیش کرتے ہیں اس کے خلاف حکم پر. کیا کر دیتے ہیں؟ اس کے خلاف حکم پر اپنی دلیل پیش کر دیتے ہیں. تو یہ حکم فرع کے اندر معارضہ ہوگا، فرع کے حکم میں. اور ایک اگلی قسم آئے گی جس میں علت کے اندر معارضہ ہوگا بھائی. کس کے اندر؟ یہ حکم کے اندر ہے. تو کہتے ہیں احدہما المعارضۃ فی حکم الفرع، دو میں سے ایک جو ہے وہ فرع کے حکم میں معارضہ ہے. بأن یقول المعترض، بائیں صورت کے معترض کہتا ہے لنا دلیل یدل علی خلاف حکمک فی المقیس، کہ ہمارے پاس ایک ایسی دلیل ہے جو دلالت کرتی ہے مقیس میں آپ کے حکم کے خلاف. آپ نے اپنی دلیل پیش کی اور فرع میں، یعنی مقیس میں، ایک حکم ثابت کیا. ہمارے پاس ایک دلیل ہے جو فرع میں اس کے مخالف حکم کو ثابت کرتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ولہ خمسۃ اقسام، اور اس کی پانچ اقسام ہیں. کل لوہا صحیحۃ مستعملۃ فی علم الاصول، اور وہ سب کے سب صحیح ہیں اور استعمال ہوتی ہیں علم اصول میں. علامہ قال، بنا پر اس کے جو مصنف نے فرمایا، وہ سب کے سب صحیح ہیں اور استعمال ہوتی ہیں، جیسا کہ وہ خود آگے بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں وہ ہوا صحیح، اور یہ جو معارضہ فی حکم الفرع جو ہے یہ صحیح ہے. سوا ان عارضہ بضد ذلک الحکم بلا زیادت، برابر ہے کہ معارضہ کرے اس کا اس حکم کی ضد کے ساتھ، بلا زیادت، بغیر کسی زیادت.
یعنی زیادتی کوئی نہیں، بعینی ہی اسی کے حکم کی ضد پر کیا کر دے، دلیل پیش کر دے، بھائی کوئی زیادتی نہیں. آگے آئیں گی اور قسمیں جن میں دیکھنا کچھ زیادتی ہوگی، کچھ چیز بڑھا دے گا وہ بھائی. کوئی کہتے ہیں وَهَذَا هُوَ الْقِسْمُ الْأَوَّلُ مِنْهَا، اور یہ پہلی قسم ہے ان پانچ میں سے جو معارضہ فی حکم الفرع ہے، اس کی پانچ قسموں میں سے یہ پہلی قسم ہے. وَذَلِكَ بِأَنْ يَذْكُرَ عِلَّةً دَالَّةً عَلَى نَقِيضِ حُكْمِ الْمُعَلِّلِ صَرِيحًا بِلَا زِيَادَةٍ وَنُقْصَانٍ، بائیں صورت کے ذکر کرتا ہے معترض، کیا ذکر کرتا ہے؟ علتن دالتن، ایسی علت جو دلالت کرنے والی ہوتی ہے، علی نقیض حکم المعلل، جو معلل کے حکم کی نقیض ہوتی ہے، اس کے خلاف ہوتی ہے. صریحن صراحتن بھائی، صراحتن معلل کے حکم کی نقیض پر وہ علت دلالت کرتی ہے. بلا زیادتی و نقصان، بغیر کسی زیادتی اور کمی کے. نظیرہ مثال اس کی، ما اذا قال شافعی رحم اللہ، وہ جو امام شافعی رحم اللہ نے فرمایا کہ المسح رکن فی الوضوء، کہ مسح جو ہے رکن ہے وضو میں، مسح کیا ہے؟ رکن ہے وضو کا. فیسن تسلیسہ، تو مسنون ہے اس کے اندر تسلیس تین مرتبہ کرنا، کل غسل، جیسے کہ دھونے میں. کہتے ہیں جیسے دھونے والے اعضاء جن کو دھویا جاتا ہے، یعنی چہرہ ہاتھ پاؤں، یہ رکن ہے وضو کا، اور ان میں تسلیس مسنون ہے، تین مرتبہ دھویا جائے. تو مسا بھی رکن ہے، لہذا اس کے اندر بھی مسنون کیا ہوگی؟ تین مرتبہ مسا کرنا. دیکھو اب ہم ان کی دلیل کو نہیں چھیڑتے، ان کے حکم کو نہیں چھیڑتے، بس ان کے خلاف حکم پر ایک دلیل قائم کر دیں گے. فنقول، پس ہم کہتے ہیں المسح فی الرأس مسح، کہ مسا جو ہے سر میں وہ مسا ہے. فلا یسن تسلیسہ، لہذا اس کی تسلیس مسنون نہیں. انہوں نے کہا تھا تسلیس مسنون ہے، ہم نے کہا تسلیس مسنون نہیں. اور کیا علت ذکر کی؟ کیونکہ سر میں جو مسا کرتے ہیں یہ مسا ہے، تو لہذا اس کی تسلیس مسنون نہیں. کمسح الخفی، جیسے موزے کا مسا، جیسے موزے سر کا مسا بھی مسا ہے، کس کی طرح؟ موزے کے مسے کی طرح، اور موزے کے مسے میں تو تسلیس نہیں، تو اس کے اندر بھی سر کے مسا میں بھی تسلیس نہیں ہوگی. مثال اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کوئی ہم نے اس میں زیادتی نہیں کی، صرف معلل نے جو حکم ذکر کیا تھا ہم نے اس کی نقیض پر دلیل ذکر کر دی. ان کا حکم کیا تھا؟ تسلیس مسنون ہے. ہم نے کس پر دلیل پیش کر دی؟ کہ تسلیس مسنون نہیں. او بزیادتین، یا یہ جو ہے معارضہ کچھ زیادتی کے ساتھ ہوگا. ایسی زیادتی، دیکھیے زیادتی، زیادت نکرہ ہے، اور اس کے بعد ہیا تفسیرن، جملہ اسمی آیا، ہیا مبتدا تفسیرن اس کی خبر، اور جملہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکرہ، اور نکرہ کے بعد نکرہ ہے تو کیا بنیں گے؟ موصوف صفت. تو زیادت موصوف ہے اور ہی تفسیر اس کی صفت. او بھی زیادتین، یا ایسی زیادتی کے ساتھ ہی تفسیر، جو تفسیر ہوتی ہے. وَهَذَا هُوَ الْقِسْمُ الثَّانِي مِنْهَا، اور یہ دوسری قسم ہے ان پانچ میں سے. وَنَظِيرُهُ، اور مثال اس کی، ان نقولا، کہ ہم یوں کہیں، فی المثال المذکوری، مثال مذکور میں، وقت المعارضتی، معارضے کے وقت. مثال مذکور میں ہم معارضے کے وقت یوں کہیں، ان المسح رکن فی الوضوء، کہ مسح کیا ہے وضوء میں؟ رکن ہے. فلا یسن تسلیسہ بعد اکمالہ، لہذا اس میں تسلیس مسنون نہیں ہے. بعد اکمالہ، بعد اس کے پورا کر لینے کے، جب سارے سر کا پورا مسح کر لیا تو اس کے بعد اب تسلیس مسنون نہیں. کیونکہ سنت کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ فرض کی تکمیل، اور فرض مقدار تو ناسیہ تھی، جب پورے سر کا مسا کر لیا تو اب اس کے بعد تسلیس کی ضرورت نہیں. ان کا دعویٰ کیا تھا؟ تسلیس مسنون ہے. دلیل کیا تھی؟ کہ یہ رکن ہے. مسا کیا ہے؟ وضو کا رکن. یہ تھی علت، اور حکم کیا تھا؟ تسلیس مسنون ہے. ہم کہتے ہیں کہ مسا وضو کا رکن ہے، تو اس میں تسلیس مسنون نہیں. بعد اکمال ہی، بعد اس کے پورا کر دینے کے، تو یہ بعد اکمال ہی، یہ ہم نے زیادتی کی. کچھ کیا کی؟
اور ان کے حکم کیا تھا؟ تثلیث مسنون ہے. ہم نے کہا تثلیث مسنون نہیں، لیکن ساتھ کیا لفظ بڑھا دیے؟ بعد اکمال ہی، پورا کر لینے کے بعد اب تثلیث مسنون نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو فقولنا بعد اکمال ہی زیادت علی قدر المعارضتی، تو ہمارا قول جو ہے نا بعد اکمال ہی یہ زیادتی ہے معارضے کی مقدار پر. ولکنہ تفسیر للمقصود، لیکن یہی تو مقصود کی تفسیر ہے، مقصود کی تفسیر. کیونکہ سنت کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اکمال ہی تو مقصد ہوتا ہے، تو اسی مقصد یہ تفسیر ہے اس مقصود کی، کہ یہی مقصود ہے. تو انہوں نے کہا تھا نا بزیادتن ہیا تفسیر، ایسی زیادتی جو کیا ہو؟ تفسیر ہو. تو یہاں بھی یہ بعد اکمال ہی کیا ہے؟ تفسیر ہے مقصود کی. ولیکن یشکلو، جی یہاں سے اب اشکال ذکر کر رہے ہیں. اشکال یہ کہ انہوں نے کیا کہا تھا؟ یہ معارضہ خالصہ ہے. کون سے معارضہ کی قسمیں پڑھ رہے ہیں؟ معارضہ خالصہ جس میں قلب اور مناقضہ نہ ہو. تو شارح بتلائیں گے کہ اس کے اندر تو قلب ہے. ان کی دلیل کیا تھی؟ کہ مسا وضو میں رکن ہے، اور دعویٰ کیا تھا؟ لہذا اس کی تثلیث مسنون ہے. ہم نے کیا کہا؟ اکمال کے بعد تثلیث مسنون نہیں. اور وجہ کیا ہے؟ علت ہم نے بھی وہی ذکر کی، کیونکہ یہ وضو کا رکن ہے. تو انہی کی دلیل کو ہم نے اپنے دعوے پر دلیل بنا دیا. یہ تو قلب کی قسم بن گئی. قلب میں بھی تھا ایک قسم آپ نے پڑھی تھی، کہ اس دوسرے کی دلیل کو اپنی دلیل بنانا، اور جب اپنی دلیل بنایا تو گویا اس کی دلیل کو باطل کر دیا. جب اس کی دلیل کو باطل کیا تو یہ مناقضہ آ گیا. تو اس مثال کے اندر جو ہے یہ تو معارضہ خالصہ نہ رہا، اس کے اندر تو کیا آ گیا؟ قلب آ گیا، مناقضہ آ گیا. یہی اشکال ذکر کریں گے. کہتے ہیں ولیکن یشکل، لیکن اس پر اشکال کیا گیا ہے، اعتراض کیا گیا ہے، کہ نہاد المثال لیس للمعارضۃ الخالصۃ، کہ یہ جو ہے معارضہ خالصہ کی مثال نہیں ہے. بل للقسم الثانی من القلب، بلکہ یہ قلب کی قسم ثانی کی مثال ہے. علی قیاس ما قلنا، اسی قیاس پر، اسی طریقے پر جو ہم نے کہا تھا. فی مسألۃ صوم رمضان بعد تعینہ، مثل صوم رمضان کے مسئلے میں اس کے متعین ہونے کے بعد. صوم رمضان کا مسئلہ ذکر ہوا تھا، انہوں نے کہا تھا صوم رمضان جو ہے صوم فرض ہے، لہذا اس میں تعین نیت ضروری. ہم نے بھی کہا تھا کہ صوم رمضان صوم فرض ہے، لہذا ایک مرتبہ متعین ہونے کے بعد دوبارہ اس میں تعین ضروری نہیں. تو یہ بیان ہی اسی کی طرح ہے. اور آگے شارح فرماتے ہیں ولم ار مثالا لهذا القسم من المعارضه الخالصه، اور میں نہیں دیکھتا کوئی مثال اس قسم کی معارضہ خالصہ کی. اس قسم کی یعنی اس معارضہ خالصہ کی، اس قسم کی کوئی مثال مجھے دکھائی نہیں دیتی، کوئی ملتی نہیں ہے جس میں صرف کیا ہو؟ معارضہ خالصہ ہو، اور ساتھ ایسی زیادتی ہو جو تفسیر بھی ہو. بتلایا نا اس میں پانچ قسمیں، ایک وہ جس میں کوئی زیادتی یا کمی نہیں ہوگی، دوسری قسم جس میں ایسی زیادتی ہوگی جس میں تفسیر. تو اس میں ایسی زیادتی ہے جو تفسیر ہے، لیکن یہ معارضہ خالصہ نہیں ہے. اس کے اندر کیا موجود ہے؟ مناقضہ بھی ہے. او تغیر، کہتے ہیں عطف علی قولہ تفسیر، یہ تغیر جو ہے یہ عطف ہے مصنف کے قول تفسیر پر. تو دیکھیے تفسیر کو ہٹائیں اور اس کی جگہ تغیر رکھیں. اے زیادتن ہیا تغیرن، اے زیادتن ہیا، دیکھیے وہ عبارت بن گئی، یعنی ایسی زیادتی جو تغیر ہو، تبدیلی ہو. وقت بینہ بقولہ، اور تحقیق اس کو بیان کیا مصنف نے اپنے اس قول کے ساتھ. ایک صورت کیا ذکر کی؟ معارضہ کیا اس حکم کی ضد کے ساتھ، اس کی ضد لے کر آیا اور اس پر دلیل لے کر آیا بغیر کسی زیادتی کے. دوسری صورت کیا تھی؟ کچھ زیادتی کی. تیسری صورت میں زیادتی نہیں کی بلکہ کچھ تبدیلی کر دی. کیا کر دی؟ یہ تغییر آ گئی، ایسی زیادتی جو تبدیلی ہو. پھر آگے بتلا رہے ہیں بھائی وفیہ نفی لما لم یثبت الاول، لما لم یثبت الاول، اور وفیہ، اور اس کے اندر، اس تغییر کے اندر
یہ یاد رکھیے وہ حالیہ ہے. تغییر کے پیچھے عبارت کیا بنی تھی؟ ایسی زیادتی جو ہی تغییر، جو کیا ہو؟ تغییر یعنی تبدیلی ہو. اس حال میں فی ہی کہ اس تبدیلی میں نفی لما، نفی ہو لما اس چیز کی، لم یثبت الاول جس کو پہلے نے ثابت نہیں کیا، اس میں اس تبدیلی میں اس چیز کی نفی ہو جس کو پہلے نے ثابت نہیں کیا، یعنی معلل نے ثابت نہیں کیا. معلل ہے نا ہمارے مقابل، ہم سائل معترض مثلا، تو معلل نے ہم اس میں تبدیلی کرتے ہیں کس طریقے پر؟ سائل اس میں ایسا حکم ثابت کرتا ہے، یوں کہیں نفی، نفی کی بات ہے، ایسے حکم کی نفی کرتا ہے جس کو معلل نے ثابت نہیں کیا. معلل نے تو ایک حکم ثابت کیا اور اس پر دلیل پیش کی، ہم اس پر کیا کرتے ہیں؟ اعتراض کرتے ہیں. کس قسم کا اعتراض؟ ہم ایسے حکم کی نفی کرتے ہیں جس کو اس نے ثابت نہیں، یا اس کا عکس، ہم ایسے حکم کو ثابت کرتے ہیں جس کی اس نے نفی نہیں کی. صورت سمجھ میں آگے آگے مثالیں آئیں گی، بات اور واضح ہو جائے گی. تیسری قسم بیان ہو رہی ہے بھائی، ایسی زیادتی کریں جس سے کیا ہو، جو کیا ہو؟ تبدیلی ہو. وہ تبدیلی پھر دو طرح ہو سکتی ہے، یا تو معترض ایسے حکم کو ثابت کرے گا جس کو اول نے یعنی معلل نے ثابت نہیں کیا تھا. تبدیلی آ گئی یا نہیں؟ اس نے تو ایک چیز کو ثابت نہیں کیا، ہم اس کی نفی کر رہے ہیں، تو یہ تبدیلی آ گئی، ہم نفی کر رہے ہیں. یا اس کا عکس کر لو، ہم ایسی چیز کو ثابت کرتے ہیں. پہلی کیا صورت بنائی تھی؟ نفی کی. ہم ایسی پہلی نفی کی تھی، ہم ایسی چیز کی نفی کرتے ہیں جس کو اس نے ثابت نہیں کیا، یا ہم ایسی چیز کو ثابت کرتے ہیں جس کی اس نے نفی نہیں کی. بھائی وہ تو ایک حکم اور اس پر دلیل لے کر آیا تھا، ہم دوسرا حکم ثابت کرتے ہیں جس کی اس نے نفی نہیں کی. اگر نفی کی ہوتی پھر تو یہ سیدھا معارضہ بن جاتا، اس نے نفی کی تھی، ہم نے کیا کر دیا؟ اس بات کر دیا. یا اس نے اس بات کیا تھا، ہم کیا کرتے؟ نفی. یہ تو معارضہ تھا، لیکن یہاں پر ایسا نہیں، اس نے ایک حکم ثابت کیا، آپ کیا کرتے ہیں؟ تو اس میں ایسی چیز کی نفی کرتے ہیں جس کو اس نے ثابت نہیں کیا، یا ایسی چیز کا اثبات کرتے ہیں جس کی اس نے نفی نہیں کی. تو یہ تبدیلی آ گئی، دیکھیے بھائی. اور معارضہ ہوگا کس میں؟ حکم ہی کے اندر ہوگا بھائی، حکم کے اندر یہ چل رہی. پہلی قسم بیان ہو رہی ہے کہ حکم فرع کے حکم میں معارضہ کرنا، اور اس کی پانچ قسمیں. یہ تیسری قسم بیان ہو رہی ہے، اور یہ واو وفی ہی میں جو واو آیا میں نے بتایا کس لیے ہے؟ حال کے لیے. اور وہ زیادتی ایسی ہو جو تبدیلی ہو اس حال میں کہ اس زیادتی میں نفی لما لم یثبت الاول، نفی ہو اس چیز کی جس کو اول یعنی معلل نے ثابت نہیں کیا، اور اثبات لما لم ینفہ الاول یا اس میں اثبات ہو اس چیز کا جس کی اول یعنی معلل نے نفی نہیں کی. لیکن تحتہ معارضت للاول، لیکن اس کے تحت کیا ہو؟ ہم نے اس نے کیا کیا تھا؟ اس نے ایک حکم پر دلیل ذکر کی تھی، ہم ایسی چیز کو ثابت کرتے ہیں جس کی اس نے نفی نہیں کی، یا ایسی چیز کی نفی کرتے ہیں جس کو اس نے ثابت، تو ہم دوسری چیز کو ثابت کر رہے ہیں یا نفی کر رہے ہیں، لیکن اس دوسری چیز کے ثابت کرنے یا نفی کرنے ہی کے تحت معارضہ بھی آ جائے پہلی کا، اسی کے حکم کا معارضہ بھی آ جائے بھائی، یوں کہ ضمناً اس کے حکم کی نفی ہو جائے بھائی. ضمناً کیا ہو؟ اس کے حکم کے خلاف پر دلیل بن جائے، صراحتاً تو نہیں لیکن ضمناً کیا ہو جائے گا بھائی؟ اس نے ایک دعویٰ کیا، اس پر دلیل پیش کی ہے، ہم نے کیا کیا؟ ہم نے جس چیز کی نفی یا اثبات کیا، اس نے کیا اس چیز کے اثبات یا نفی کی تھی؟ ہم نے تو دوسری چیز کی نفی یا اثبات کیا، لیکن اس دوسری چیز کے نفی یا اس بات کے اندر ضمناً اس کے دعوے کی بھی کیا ہو جائے گی؟ نفی ہو جائے گی بھائی، یعنی اس کے دعوے کے خلاف کا حکم بھی ثابت ہو جائے گا بھائی.
تو یہاں ضمناً معارضہ آئے گا. کیا آئے گا؟ ضمناً معارضہ آئے گا. دیکھیں مثالوں سے بات اور واضح ہو جائے گی, لیکن پہلے یہ بیان کریں گے جو میں نے عبارت بتلائی وفیہ کے اندر واو کیا ہے؟ حال ہے. کس سے حال ہے؟ تغییر سے ہی حال ہے. وانانا تو آپ کو یہ بتلائیں گے کہ یہ تغییر یہ تیسری قسم ہے. پہلی قسم کیا تھی؟ بلا زیادت والی. دوسری قسم کیا تھی؟ بزیادت ہیا تفسیر. تیسری قسم کیا ہوئی؟ بزیادت ہیا تغییر. اور پھر آگے حال ہے. تغییر کے اندر دو احوال ہیں, یا تو اس چیز کی نفی ہوگی جس کو پہلے نے ثابت نہیں کیا, یا اس چیز کا اثبات ہوگا جس کی پہلے نے نفی. یہ دونوں تغییر ہی کی دو صورتیں ہیں, تغییر ہی کی دو صورتیں. اور جی لیکن یہ دو صورتیں بن گئیں تو یہ دو قسمیں ہوئیں بھائی تغییر کی. دو, ایک صورت کیا ہوئی تغییر کی؟ کہ ایسی چیز کی نفی کرنا جس کو معلل نے ثابت نہیں کیا. دوسری تغییر کی کیا صورت ہوئی؟ ایسی چیز کا اثبات کرنا جس کی اس نے نفی نہیں کی بھائی. تو کہتے ہیں فہو حال عن قولہ تغییر, یہ حال ہے مصنف کے قول تغییر سے. وقید له, اور اس کے لیے قید ہے, کیونکہ حال کیا ہوا کرتا ہے؟ قید ہوا کرتا ہے. فیکون مشتملا علی القسم الثالث والرابع, پس یہ مشتمل ہے تیسری اور چوتھی قسم پر بھائی, تیسری اور چوتھی قسم پر. وہذا هو الحق, مشارح فرماتے ہیں یہی بات حق ہے. بعض مشارحین کہتے ہیں اس مقام کو کی دوسری تقریر کی انہوں نے اور وہ تقریر درست نہیں, حق یہی ہے کہتے ہیں جو میں نے بیان کیا کہ یہ وہ حال کے لیے ہے. اور آگے وفیہ نفی لما لم یثبته الاول, یہ پہلی قسم ہے یعنی تیسری قسم ہے. او اثبات, یہ کیا ہے؟ چوتھی قسم ہے. اور یہ تغییر سے حال ہیں. وقد فہم بعض الشارحین, اور تحقیق سمجھے بعض شارحین کہ ان قوله, کہ مصنف کا قول جو ہے او تغییر, مصنف کا قول او تغییر قسم ثالث, یہ تیسری قسم ہے. وقوله, اور مصنف کا قول جو ہے آگے او فیہ, او متن میں کیا آیا تھا؟ وفیہ. یہاں کیا ذکر کر رہے ہیں؟ او. شارح بتلائیں گے کہ یہ بعض نسخوں میں او لفظ آیا اور اس او کی وجہ سے وہ غلط فہمی کا شکار ہوئے, انہوں نے دوسری تقریر کی. ہم نے تو کیا بیان کیا؟ یہ تیسری اور چوتھی, یہ تغییر ہی کی دو صورتیں ہیں, تیسری قسم بھی اور چوتھی, یہ تغییر ہی کی صورتیں ہیں. بعضوں نے یہ وہاں او لفظ آیا تھا, انہوں نے تغییر کو تیسری قسم بنایا. وفیہ نفی آراغے او اثبات, اس کو چوتھی قسم بنایا اور چوتھی قسم میں دو صورتیں داخل کر دی انہوں نے. اور یہ غلط فہمی ان کو کیوں ہوئی؟ کیونکہ یہ واو کی جگہ کیا آیا تھا؟ او جو آیا تھا, اس کی وجہ سے ان کو غلط فہمی ہوئی. تو کہتے ہیں کہ بعض شارحین یہ سمجھے کہ مصنف کا قول او تغییر قسم ثالث, یہ قسم ثالث ہے. وقوله اور مصنف کا قول جو ہے او فیہ نفی لما لم یثبته الاول او اثبات لما لم ینفیہ الاول, یہ جو مصنف کا قول ہے بکلمتی او, کس کلمے کے ساتھ؟ او کلمے کے ساتھ, دون الواو, نہ کہ واو کے ساتھ. کل منہما قسم الرابع, یہ ان میں سے ہر ایک کیا ہے؟ قسم تغییر, قسم ثالث ہے. اور آگے وفیہ کے بعد دو قسمیں, یہ قسم داخل رابع. اور شارح نے کیا تقریر کی؟ تغییر کے اندر دو صورتیں ہیں, تو ان دونوں میں تغییر ہے اور یہ تیسری اور چوتھی قسم ہے, نہ کہ یہ کہ تغییر صرف تیسری قسم ہے. صورت سمجھ میں آگے؟ تو کہتے ہیں اور یہ سمجھے کہ اور یہ انہوں نے کہا کہ کل منہما قسم الرابع, میں سے ہر ایک چوتھی قسم ہے. وہذا قطع فاحش, اور یہ بڑی غلطی ہے. نشا من تحریف الواو الى او, یہ پیدا ہوئی ہے واو کو بدلنے سے او کی طرف. تحریف کہتے ہیں کلام میں رد و بدل کرنا. یہ جو او واو کو او کی طرف بدلا گیا, اس رد و بدل سے یہ غلطی ہوئی بھائی. فنظیر القسم الثالث, پس تیسری قسم کی مثال قولنا فی الیتیمتی, ہمارا قول یتیمہ کے بارے میں, یتیم وہ نابالغ بچہ,
جس کے والد کا انتقال ہو جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ یتیم. بالغ ہو جائے وہ بچہ تو پھر یتیم نہیں کہلاتا بھائی. تو ہمارا قول ہے یتیمہ کے بارے میں، کوئی لڑکی ہے یتیمہ ہے تو اس کے بارے میں ہمارا قول کہ انہا صغیرتن، کہ یہ صغیرہ ہے، یولا علیہا بولایت الانکاحی، اس پر ولایت دی جائے گی، ولایت حاصل ہوگی. بولایت الانکاح، کون سی ولایت بھائی؟ نکاح کروانے کی ولایت اس پر دی جائے گی. کلتی لہا ابن، جیسے کہ وہ صغیرہ تھی جس کا والد تھا. بھائی ایک صغیرہ ہے جس کا والد ہے، ایک صغیرہ ہے جس کے والد کا انتقال ہوا. وہ صغیرہ جس کا والد ہے اس کے والد کو اس پر ولایت نکاح حاصل ہوتی ہے یا نہیں بھائی؟ جیسے اس پر والد کو ولایت نکاح حاصل ہے تو وہ یتیمہ جس کے والد کا انتقال ہو گیا اس پر بھی ولایت نکاح حاصل ہوگی بعد والے ولیوں کو، والد کے بعد جو ولی ہیں. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ بھائی وغیرہ ہیں جو درجہ بدرجہ، آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھ چکے، جو درجہ بدرجہ ان کو ولایت حاصل ہوگی. جیسے والد والی پر والد کو ولایت حاصل تھی، بغیر والد والی پر دوسرے ولیوں کو ولایت حاصل ہوگی. فقال شافعی رحمہ اللہ، تو اب دیکھیے امام شافعی رحمہ اللہ اب ہمارا معارضہ کریں گے اور تغییر کے ساتھ کریں گے، یعنی ایسی چیز کی نفی کریں گے جس کو ہم نے ثابت ہی نہیں کیا. ہم نے ثابت کیا ہوتا یہ نفی کرتے تو پھر تو تھا یہ معارضہ، لیکن یہ اور چیز کو ثابت کریں گے، لیکن اس اور چیز کے اور چیز کی نفی کریں گے، اس اور چیز کی نفی کے اندر ہمارے دعوے کی بھی گویا نفی آ جائے گی بھائی. فقال شافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ہاذہ صغیرتن، یہ نابالغہ ہے، فلا یولا علیہا بولایت الاخوۃ، تو اس پر ولایت حاصل نہیں ہوگی. ولایت اخوا، بھائیوں کی ولایت. والد دادا وغیرہ کے بعد کس کا درجہ ہے؟ بھائیوں کا درجہ ہے، تو بھائیوں کو کہتے ہیں ولایت حاصل نہیں ہوگی. قیاسن علی المال، کس پر قیاس کرتے ہوئے؟ مال پر. اذ لا ولایت للاخ علی مال الصغیرۃ بالاتفاق، کیونکہ صغیرہ کے مال پر بھائی کو بالاتفاق ولایت حاصل نہیں ہوتی ہے. باپ کو تو صغیرہ کے مال پر ولایت حاصل ہے، لیکن بھائی کو بالاتفاق صغیرہ کے مال پر ولایت حاصل نہیں. تو انہوں نے، ہم نے کس چیز کو ثابت کیا تھا؟ مطلق ولایت کو. کس چیز کو؟ کہ صغیرہ پر بھی، یا یوں کہ ولایت، ہاں مطلق، ہم نے کہا صغیرہ پر ولایت انکاح، لیکن کس کے؟ بھائیوں کے لیے ولایت ثابت کی تھی یا مطلقاً ولایت ثابت کی تھی ولایت انکاح؟ تو ہم نے مطلقاً صغیرہ کے لیے ولایت انکاح ثابت کی تھی. اور امام شافعی رحمہ اللہ نے کس چیز کی نفی کی؟ بھائیوں کی ولایت کی نفی کی. ہم نے مطلق ولایت، ولایت انکاح، بات تو ولایت انکاح کی ہو رہی ہے، لیکن ہم نے کوئی بھائی یا چچا وغیرہ کسی کی قید ذکر کی تھی؟ ہم نے مطلق ولایت ثابت کی تھی. اور انہوں نے جو نفی کی، کس کی کی؟ بھائیوں کی ولایت کی نفی کی. تو دیکھو انہوں نے ایسی چیز کی نفی کی جس کو ہم نے ثابت نہیں کیا تھا. فہذہ معارضۃ بزیادۃ ہی تغییر، تو یہ معارضہ ایسی زیادتی کے ساتھ ہے جو تغییر ہے، تبدیلی ہے. وہی قولنا، اور وہ ہمارا قول جو ہے، بولایت الاخوۃ، یہ تبدیلی ہے، ولایت اخوا کی انہوں نے نفی کی. وفیہ، لیکن اسی کے اندر، اچھا وفیہ اس کے اندر، یہ جو انہوں نے کیا ثابت کیا، ولایت، بھائیوں کی ولایت، اس میں نفیون لما لم یثبته الاول، اس میں نفی ہے اس چیز کی جس کو اول نے ثابت نہیں کیا، یعنی ہم نے ثابت، ہم نے تو بھائیوں کی کوئی ولایت ثابت نہیں کی تھی، ہم نے تو مطلق ولایت ثابت کی تھی. تو اس میں انہوں نے نفی کی ہے اس چیز کی جس کو پہلے نے، یعنی معلل نے ثابت نہیں کیا. لئن ما اثبتنا فی التعلیل ولایت الاخوۃ، اس لیے کیونکہ ہم نے تعلیل میں ثابت نہیں کی بھائیوں کی ولایت، بل مطلق الولایت، بلکہ کس کو ثابت کیا؟ مطلق ولایت کو. تو ہم نے ما، دیکھو اب آگے جو ہے نا حتی، اس کا تعلق پیچھے سے ہے،
ہم نے ثابت نہیں کی تعلیل میں بھائیوں کی ولایات حتی ینفی المعارض ایاہا، یہاں تک کہ معارض اس ولایت اخوا کی نفی کرتا، ہم نے ثابت کی ہوتی تو وہ اس کی کیا کرتا نفی، لیکن ہم نے تو ایک چیز کو ثابت ہی نہیں کیا تو وہ جس چیز کو ہم نے ثابت کیا اس کی نفی نہیں کر رہا اور چیز کی نفی کر رہا ہے. ولیکن تحتہ معارضۃ للاول، لیکن اسی کے تحت اول کا معارضہ بھی ہے، اول کا اس لیے کیونکہ جب بھائیوں کی ولایت کی نفی ہو گئی تو باقی سب کی بھی ولایت کی نفی، یعنی مطلق ولایت کی نفی ہو گئی، جب بھائیوں کی ولایت کی نفی ہوئی تو سب کے ولایت کی نفی ہو گئی، کیونکہ کسی نے بھی فرق کا کوئی بھی قائل نہیں ہے کہ کہیں پر بھائیوں کو ولایت ہو اور باقیوں کو ولایت نہ ہو یا باقیوں کو ہو اور بھائیوں کو نہ ہو. تو یہاں پر جن کے نزدیک ہے سب کے لیے ہے، جن کے نزدیک نہیں بھائیوں کے لیے بھی نہیں، سب کے لیے نہیں ہے بھائی. تو جب انہوں نے بھائیوں کی ولایت کی نفی کر دی تو مطلق ولایت کی بھی نفی ہو گئی نکاح کے معاملے میں بھائی. تو دیکھو معارضہ آ گیا لیکن ضمناً آیا، صراحتاً نہیں بھائی. ولیکن تحتہ معارضۃ للاول، لیکن اس کے تحت اول کا معارضہ بھی ہے. لأنہ اذا انتفت ولاية الاخوة، اس لیے کیونکہ جب بھائیوں کی ولایت کی نفی ہوئی انتفا سائرها، تو ساری ولایتوں کی نفی ہو گئی. اذ لا قائل بالفصل بین الاخ وغیرہ، اس لیے کیونکہ کوئی بھی فرق کا قائل نہیں ہے بھائی اور بھائیوں کے علاوہ میں، کوئی بھی فرق کا قائل نہیں بھائی. جن کے نزدیک ہے تو بھائیوں کے علاوہ سب کے لیے بھی ہے، اور جن کے نزدیک نہیں تو ان میں بھی سب کے نزدیک نہیں. یہ تیسری قسم تھی، معلل نے ایک حکم اور اس پر دلیل قائم کی تھی، سائل نے کیا کیا، سائل نے کیا کیا، معلل نے ایک چیز کو ثابت کیا تھا، معلل نے اور چیز کی نفی کر دی جس کو معلل نے ثابت نہیں کیا تھا، لیکن ضمناً معلل کے دعوے کی بھی کیا ہو گئی، نفی ہو گئی. اب چوتھی قسم، چوتھی قسم میں کیا تھا، اثبات بھائی، کہ سائل کیا کرتا ہے، ایسی چیز کا اثبات کرتا ہے جس کی معلل نے نفی نہیں کی، لیکن ضمناً معلل کے دعوے کی کیا ہو جائے گی، نفی. کہتے ہیں ونظیر القسم الرابع، اور چوتھی قسم کی مثال، قولنا ہمارا یہ قول ہے کہ ان الکافر یملک شراء العبد المسلم، کہ کافر جو ہے وہ مالک ہے مسلمان غلام کی شے خرید کا. کافر کیا کر سکتا ہے، مسلمان غلام کو خرید سکتا ہے. بھئی دیکھیے مسئلہ یہ، کافر کے پاس مسلمان غلام ہو، ذمی ہے، ہماری حکومت ہے، تو ہم اس کو کہیں گے تمہیں اپنے پاس مسلمان غلام کو رکھنے کی اجازت نہیں، لہذا اس کو فوراً بیچو، فوراً بیچو، یا کسی مسلمان کو دو یا اس کو بیچ دو، تم اپنے پاس مسلمان غلام کو نہیں رکھ سکتے. سورہ سمجھ میں آ گئی. تو امام شافعی رحمۃ اللہ بھی یہی فرماتے ہیں، ہم بھی یہی کہتے ہیں، لیکن فرق یہ، ہم کہتے ہیں مسلمان غلام کو کافر خرید سکتا ہے، خریدے لیکن ہم رکھنے نہیں دیں گے، پھر کیا کرنا پڑے گا، اسے بیچنا پڑے گا، مطلب خرید سکتا ہے ہمارے نزدیک، ان کے نزدیک خرید ہی نہیں سکتا. بیچ تو سکتا ہے اگر کہیں اس کے پاس کہیں اور سے آ گیا مسلمان غلام، کس نے وصیت کر دی یا کچھ کر دی، اس کو مل گیا مسلمان غلام بھائی، پھر یہ آگے اس کو بیچ تو سکتا ہے، خرید نہیں سکتا کسی مسلمان غلام کو. ہمارے نزدیک خرید بھی سکتا ہے اور بیچ بھی، ہاں رکھ نہیں سکتا بھائی، یہ ان کے رکھ ان کے نزدیک بھی نہیں سکتا اور ہمارے نزدیک بھی نہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ الکافر یملک شراء العبد المسلم، کہ کافر جو ہے وہ مالک ہے مسلمان غلام کے خریدنے کا. لأنہ یملک بیعہ، کیونکہ یہ اس کے بیچنے کا مالک ہے، جب بیچنے کا مالک ہے تو خریدنے کا بھی، جب بیچ سکتا ہے آپ کے نزدیک بھی بیچ سکتا ہے، جب بیچ سکتا ہے تو خرید بھی سکتا ہے. جیسے کہ مسلمان، ایک مسلمان مسلمان غلام کو خرید بھی سکتا ہے اور بیچ بھی، اور کافر جب بیچ سکتا ہے تو جیسے مسلمان مسلمان جیسے مسلمان غلام کو بیچ سکتا تھا تو خرید بھی سکتا تھا، تو ایک کافر بھی اس کی طرح جب بیچ سکتا ہے تو اس کی طرح خرید بھی سکتا ہے.
لئنہ یملک بیعہ، اس لیے کیونکہ وہ کافر جو ہے اس کے بیچنے کا مالک ہے، فیملک شراءہ تو اس کے خرید کا بھی مالک ہوگا، کل مسلمی جیسے کہ مسلمان، تو مسلمان ہوا مقیس علیہ، مقیس علیہ، اور کافر کیا ہوا مقیس، اور مسلمان جو تھا جیسے بیچ سکتا تھا تو خرید بھی سکتا تھا، اور کافر بیچ سکتا ہے تو یہ اصل کی طرح مسلمان کی طرح خرید بھی سکتا ہے. فعارضہ اصحاب شافعی رحمہ اللہ، تو اس کا معارضہ کیا امام شافعی رحمہ اللہ کے اصحاب نے، یعنی شوافعی نے. وقالوا، اور کہا، ان الکافر لما ملک بیعہ، کہ کافر جب اس کو بیچنے کا مالک ہے. دیکھنا بھائی، ہمارا دعویٰ اور تھا، یہ کسی اور چیز کا اثبات کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ کافر جب مسلمان غلام کو بیچنے کا مالک ہے، یعنی اس کو بیچ سکتا ہے، وجب ان یستوی فیہ ابتداء الملک و بقاؤہ، تو واجب ہوا کہ اس کے اندر برابر ہوں، ابتداء ملک بھی اور بقائے ملک بھی، کل مسلمی جیسے کہ مسلمان میں. جب کافر، دیکھو انہوں نے بھی مقیس علیہ مسلمان کو بنایا جو مالک ہے، اور مقیس بنایا کافر کو جو مالک ہے. کہتے ہیں جب کافر بیچنے کا مالک ہے، کس کی طرح؟ مسلمان کی طرح. مسلمان غلام کو کافر بیچ سکتا ہے، کس کی طرح؟ مسلمان مالک کی طرح. تو پھر ابتدائے ملک اور بقائے ملک میں بھی دونوں برابر ہونے چاہیے. مسلمان کیا ہے؟ ابتدائے ملک. مسلمان خرید سکتا ہے یا نہیں خرید سکتا؟ خرید سکتا ہے. اور بقائے ملک اس کو رکھ بھی سکتا ہے یا نہیں رکھ سکتا؟ تو اس میں دونوں، ابتدائے ملک ہے تو بقائے ملک بھی ہے. تو مسلمان مالک کے اندر ابتدائے ملک اور بقائے ملک دونوں برابر ہیں، ابتدائے ملک ہے تو بقائے ملک بھی ہے. تو یہ دونوں چیزیں کافر میں بھی ہونی چاہیے برابر درجے کی، اور کافر میں بقائے ملک تو بالاتفاق نہیں ہے. جب بقائے ملک نہیں ہے تو ابتدائے ملک بھی نہیں ہونا چاہیے، دونوں برابر ہونے چاہیے. مسلمان میں دونوں ہیں، برابر ہیں، تو کافر میں بھی برابر. مسلمان میں برابر ہیں اجازت کے اعتبار سے، اور کافر میں دونوں برابر ہونے چاہیے عدم اجازت کے اعتبار سے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ مسلمان میں، مسلمان مالک کس کو خریدتا ہے؟ مسلمان غلام کو. تو ابتدائے ملک اور بقائے ملک دونوں کی اجازت ہے، دونوں برابر ہیں، تو کافر میں بھی یہ دونوں برابر ہونے چاہیے. اور کافر کو رکھنے کی اجازت ہے تو بقا کی اجازت وہاں نہیں. جب بقا کی اجازت نہیں تو ابتدا کو بھی اسی طرح ہونا چاہیے، اس کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے، تو دونوں برابر. مسلمان مالک میں ابتدائے ملک اور بقائے ملک برابر ہیں، تو کافر کے اندر بھی ابتدائے ملک اور بقائے ملک کو برابر ہونا چاہیے. مسلمان میں ہے برابر، اجازت ہے دونوں کی، اور کافر میں برابر ہونا چاہیے عدم اجازت کے اعتبار سے. بھائی تو کہتے ہیں وقالوا، وہ معارضہ کر رہے ہیں، ان الکافر لما ملک بیعہ، کہ کافر جب وہ مالک ہے بیچنے کا اس مسلمان غلام کو، وجب ان یستوی فیہ ابتداء الملک و بقاؤہ، تو واجب ہوا کہ اس کے اندر برابر ہو ابتدائے ملک بھی اور بقائے ملک بھی، کل مسلمی جیسے مسلمان ہے. لیکنہ لا یملک القرار علیہ شرعا، لیکن کافر تو مالک نہیں ہے اس پر برقرار رہنے کا شرعا، اس پر برقرار رہنے کا شرعاً مالک نہیں ہے. بل یجبر علی اخراجہ عن ملکہ، بلکہ اس کو مجبور کیا جائے گا مسلمان غلام کو نکالنے پر، عن ملکہ اپنی ملک سے. فکذالک، تو اسی طرح، لا یملک ابتداء ملکہ، وہ ابتدائے ملک کا بھی، جب وہ بقائے ملک کا مالک نہیں ہے تو ابتدائے ملک کا بھی مالک نہیں. ففی ہذہ المعارضہ، بس اس معارضے کے اندر، زیادت ہی تغییر، ایسی زیادتی ہے جو تبدیلی ہے. وہو قولہ، اور وہ ان کا یہ قول ہے بھائی معترض کا، وجب ان یستوی، ہم نے تو کیا کہا تھا، ہمارا دعویٰ تو کیا تھا کہ کافر بیچنے کا مالک ہے تو خریدنے کا بھی مالک. ہم نے صرف خریدنے کو ثابت کیا تھا کافر کے لیے کہ وہ مسلمان غلام خرید سکتا ہے. انہوں نے معارضہ کس طرح کیا؟
وجب ان یستویا برابر ہے، واجب ہے کہ برابر ہونے چاہیے ابتدائے ملک کو اور بقائے ملک، تو انہوں نے اور بات ذکر کر دی، تو دیکھیے یہ تبدیلی آ گئی. وہ کہتے ہیں یہ تبدیلی ایسی جاتی ہے جو تبدیلی ہے، اور وہ معترض کا یہ قول ہے وجب ان یستویا یہ تبدیلی ہے. وفیہ اثبات اور اس کے اندر اس بات ہے لما اس چیز کا لم ینفیہ الاول جس کی پہلے نے نفی نہیں کی. ہم نے کب برابری کی نفی کی تھی جو یہ برابری کا اثبات کرتے؟ ہم نے تو برابری کی نفی ہم نے نفی کی ہوتی، یہ اثبات کرتے پھر تو معارضہ تھا، لیکن انہوں نے ثابت کیا ایسی چیز کو جس کو اول یعنی معلل نے جس کی نفی نہیں کی. لانا ما نفینا الاستواء بین الابتداء والبقاء فی التعلیل، اس لیے کیونکہ ہم نے استواء کی نفی نہیں کی ابتداء اور بقاء کے میں، فی التعلیل کس میں؟ ہم نے تعلیل میں ابتداء اور بقاء کے برابری کی نفی نہیں کی. حتی یثبتہ الخصم فی المعارضہ، یہاں تک کہ پھر مقابل کیا کرتا اس کو معارضے میں ثابت کرتا. وانما اثبتنا الاستواء بین البيع والشراء، اور ہم نے تو صرف برابری ثابت کی کس کے اندر؟ بیع و شراء میں. ابتداء اور بقا کی تو ہم نے بات ہی نہیں کی، تو ہم نے تو صرف بیع و شراء میں برابری ثابت کی کہ جب وہ بیع کا مالک ہے تو شراء کا بھی مالک. ولیکن تحتہ معارضۃ للاول، لیکن اسی کے تحت اول کا معارضہ بھی ہے یعنی معلل کا معارضہ بھی ہے. لانہ اذا ثبت الاستواء بین الابتداء والبقاء، اس لیے کیونکہ جب اس برابری ثابت اذا اثبت الاستواء جب اس نے ثابت کر دی برابری بین الابتداء والبقاء کس کے درمیان؟ ابتداء اور بقاء کے درمیان. ظہرت المفارقت بین البیع والشراء، تو مفارقت جدائی ثابت ہو گئی ظاہر ہو گئی بین البیع والشراء کس میں؟ بیع اور، کیونکہ انہوں نے کہا ابتداء اور بقاء برابر، بقاء کا کیا معنی تھا؟ پاس رکھ نہیں سکتا، اور ابتداء بھی اسی طرح، اور ابتداء ہوگی کس سے؟ شراء سے، معلوم ہو شراء بھی نہیں کر سکتا. تو دیکھو ضمناً ہمارے حکم کی نفی ہوئی. ظہرت المفارقت بین البیع والشراء، تو جدائی ظاہر ہو گئی بیع اور شراء میں، ہم نے تو بیع اور شراء میں برابری ثابت کی تھی، انہوں نے بیع اور شراء میں جدائی ثابت کر دی کہ یہ دونوں ایک جیسے نہیں، بیع کی تو اجازت ہے شراء کی اجازت نہیں. فیصح البیع، پس تو بیع تو صحیح ہوئی دون شراء نہ کہ شراء. لانہ یوجب الملک ابتداء، اس لیے کیونکہ شراء جو ہے یہ ثابت کرتی ہے ملکیت کو ابتداء سے. فیتصل بموضع النزاع من هذا الوجه، تو یہ جو ان کی زیادتی ہے یہ جو انہوں نے تبدیلی کی یہ تبدیلی مل گئی بموضع النزاع کس کے ساتھ؟ جھگڑے والے محل نزاع کے ساتھ. من هذا الوجه اس طریقے پر، اس طریقے پر نزاع ثابت ہو گیا بھائی، اس طریقے پر کہ ضمناً نزاع آیا، انہوں ہم نے شراء ثابت کیا تھا، انہوں نے ضمناً شراء کی نفی کی صراحتاً نہیں لیکن ضمناً. او فی حکم غیر الاول لیکن نفیہ نفی الاول، یا پھر فی حکم غیر الاول، یا وہ معارضہ فی الحکم جو ہے، کون سے معارضے کی بات چل رہی ہے جو کس میں ہوگا؟ حکم میں. میں نے بتایا تھا دو قسمیں ہیں معارضہ خالصہ کی، ایک معارضہ فی الحکم، ایک معارضہ فی العلت. معارضہ فی الحکم کی کتنی قسمیں تھیں؟ پانچ قسمیں. پہلی قسم کیا تھی؟ جو بغیر کسی زیادتی کے ہو. دوسری قسم کیا تھی؟ جس میں ایسی زیادتی ہو جس میں جو تفسیر ہو. تیسری قسم ایسی زیادتی جو تغییر ہو. اور اس کے اندر پھر دو قسمیں بن گئیں، تین اور چار. اب یہ پانچویں قسم بیان کر رہے ہیں. او فی حکم، یا معارضہ کرے گا سائل کس چیز کے اندر؟ ایسے حکم میں غیر الاول، جو پہلے سے کے پہلے کے علاوہ ہوگا اس سے غیر ہوگا. لیکن نفی ہی نفی الاول، لیکن اس کے اندر ہی پہلے کی نفی ہو جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں دیکھیے بھائی، وہاں کچھ زیادتی سے تبدیلی آئی تھی. وہاں کیا تھی؟ زیادتی کی وجہ سے تبدیلی آئی تھی. یہاں زیادتی نہیں، یہاں وہ بالکل ایک الگ حکم ثابت کرے گا، لیکن معنوی اعتبار سے ہمارے حکم کی نفی ہو جائے گی. ہم نے اور حکم بیان کیا تھا، اور علت بیان کی تھی، یہ اور حکم بیان کریں گے، اور علت بیان کریں گے، لیکن ضمناً یعنی معنوی اعتبار سے ہمارے حکم کی کیا ہو جائے گی؟ نفی ہو جائے گی. فرق سمجھ میں آیا؟
وہاں تھی تبدیلی صرف تھوڑی سی، یہاں پر تبدیلی نہیں، حکم بھی اور ثابت کریں گے وہ، علت بھی اور ذکر کریں گے، لیکن معنوی اعتبار سے صورتاً تو ہماری نفی نہیں ہوئی، لیکن معنن کیا ہو گئی، ہماری نفی ہو جائے گی. یہ معنی ہے او فی حکم غیر الاول، یا ایسے حکم میں جو اول سے غیر ہوگا، لیکن نفی ہی نفی الاولی، لیکن اس میں اول حکم کی نفی ہوگی. عطفن علی قولہ، یہ عطف ہے مصنف کے قول، بزد ذلک الحکم، بزد ذلک الحکم، دیکھیے وہو صحیح، متن میں آیا تھا پیچھے، وہو صحیح سواء عارضہ بزد ذلک الحکم، یا سواء عارضہ فی حکم غیر الاول. بھائی عبارت سمجھ میں آئی بھائی؟ اس میں ضد کو نہیں، ساتھ ضد کے ساتھ معارضہ نہیں کرتا، کسی اور حکم کو وہ ثابت کرتا ہے سائل، لیکن اس میں معنوی اعتبار سے ہمارے حکم کی بھی نفی ہو جائے گی. تو کہتے ہیں یاسف علی قول مصنف کے قول جو ہے، بزد ذالک الحکم جو ہے اس پر عطف ہے، ای لم یعارض بزد الحکم الاولی، یعنی یہاں وہ سائل معارضہ نہیں کرتا اول حکم کی ضد کے ساتھ، بل یعارضہ فی حکم آخر غیر الاولی، بلکہ معارضہ کرتا ہے ایک دوسرے حکم میں جو اول کا غیر ہوتا ہے، لیکن نفی ہی نفی الاولی، لیکن اسی میں پہلے کی بھی نفی ہو جاتی ہے. وَهَذَا هُوَ الْقِسْمُ الْخَامِسُ، اور یہ پانچویں قسم ہے، مِنْهَا ان میں سے، نَظِيرُهُ اس کی مثال جو ہے، مَا قَالَ ابو حنیفہ رحمہ اللہ، وہ جو فرمایا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے، فِي الْمَرْأَةِ الَّتِي نُعِيَ إِلَيْهَا زَوْجُهَا، نعا کے معنی ہوتے ہیں موت کی خبر دینے کے، نعا کے کیا معنی؟ موت کی خبر دینا. یہ خود آگے شارح بھی بتلا رہے ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، فی المرأۃ التی نعی الیہا زوجہا، اس عورت کے بارے میں جسے خبر دی گئی اس کے خاوند کی موت کی، ای اخبرت بموتہ، یعنی اس کو اس کے خاوند کی موت کی خبر دی گئی، فاعتدت، پس اس نے عدت گزاری، وتزوجت بزوج آخر، اور پھر نکاح کر لیا دوسرے خاوند سے، فجاءت بولد، پس ایک بچے کو لیا، یعنی بچے کو جنم دیا، دوسرے خامن سے کیا کیا اس نے، بچے کو جنم دیا، ثم جاء الزوج الاول، پھر کیا ہوا، پہلا خامن جو گم تھا وہ واپس آ گیا، حیا زندہ ہی. تو یہ ان الولد، یہ مقولہ آ گیا بھائی قال ابو حنیفہ کا، یہ جو عورت ہے اس کے بارے میں امام صاحب کیا فرماتے ہیں، کہ ان الولد للزوج الاولی، کہ بچہ کس کا ہوگا، پہلے خاوند، لانه صاحب فراش صحیح، اس لیے کیونکہ وہ صاحب فراش صحیح ہے. فراش کسے کہتے ہیں بھائی؟ فراش بچھونے کو کہتے ہیں، بچھونا، لیکن یہاں بچھونا نہیں، فراش کا معنی ہے کسی عورت کا کسی شخص کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہونا. فقہ میں فراش کا کیا معنی ہے؟ کسی عورت کا کسی مرد کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہونا. جب ایک عورت کا ایک شخص سے نکاح کر دیا جاتا ہے تو کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ اسی کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہو گئی ہے، یہ اسی شخص اس خاوند کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہو گئی ہے، تو یہ اس کا فراش ہے. یہ کیا ہے؟ اس کا فراش ہے. تو یہ امام صاحب فرماتے ہیں، لانه صاحب فراش صحیح، کہ یہ کیا ہے، صاحب فراش صحیح ہے. کیوں؟ لقیام النکاح بینهما، اسے کیونکہ ان دونوں کے درمیان نکاح قائم ہے. بھائی پہلے خاوند گم ہوا تھا، اس نے کوئی طلاق وغیرہ تو نہیں دی کہ فراش ختم ہو جاتا، یہ اسی کا فراش ہے اور فراش صحیح ہے کیونکہ نکاح صحیح ہوا ہے دونوں کے درمیان. فَإِنْ عَارَضَهُ الْخَصْمُ، پس اگر معارضہ کرے اس کا مقابل، بِأَنَّ الثَّانِيَ صَاحِبُ فِرَاشٍ فَاسِدٍ، دیکھیے اب وہ معارضہ آئے گا لیکن اس میں وہ ایک اور حکم ثابت کرے گا اور دلیل اس کی ذکر کرے گا، تو وہ سائل جو ہے معارضہ کرتا ہے، بِأَنَّ الثَّانِيَ صَاحِبُ فِرَاشٍ فَاسِدٍ، کہ ثانی خاون جو ہے وہ کون ہے، صاحب فراش فاسد، یہ اس کا فراش صحیح ہے یا فراش فاسد تھا، یہ فراش فاسد تھا کہ وہ صاحب وہ فاسد فراش والا ہے،
فیستوجب به النسب، تو وہ مستحق ہوگا اس کی وجہ سے نسب کا، اس بھی ای بالفراش الفاسد، اس فراش فاسد کی وجہ سے، استوجبہ کے معنی ہوتے ہیں مستحق ہونے کے، تو وہ مستحق ہوگا اس فراش فاسد کی وجہ سے النسب، کس چیز کا؟ نسب کا. یاد رکھیے نسب فراش فاسد سے بھی ثابت ہو جاتا ہے. ایک شخص نے ایک عورت سے نکاح کیا اور نکاح پر گواہ کوئی بھی نہیں بنائے تو نکاح فاسد ہوا. نکاح کیا ہوا؟ کیونکہ نکاح میں تو گواہ ضروری تھے لیکن اس کو علم نہیں تھا. تو اب جو اولاد پیدا ہوگی وہ اسی شخص کی شمار ہوگی، تو فراش فاسد سے بھی نسب ثابت ہو جاتا ہے. تو دیکھیے مقابل اب ہم پر اعتراض کرتا ہے کہ دوسرا جو خاون تھا یہ فراش فاسد تھا یا نہیں تھا؟ آپ بھی تسلیم کرتے ہیں یہ فراش فاسد، اور فراش فاسد سے کیا ثابت ہو جایا کرتا ہے؟ نسب ثابت ہو جاتا ہے، لہذا وہ اس فراش فاسد کی وجہ سے نسب کا حقدار ہوگا اور نسب اس سے ثابت ہو جائے گا. دلیل اور دعویٰ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں فَيَسْتَوْجِبُ بِهِ النَّسْبَ، تو وہ مستحق ہو جائے گا اس فراش فاسد کی وجہ سے نسب کا. كَمَا لَوْ تَزَوَّجَتِ امْرَأَةً بِغَيْرِ شُهُودٍ، جیسے کہ نکاح کیا کسی عورت نے بغیر گواہوں کے، وَوَلَدَتْ مِنْهُ، اور پھر جنم دیا اس سے، اس نے بچوں کو، يَثْبُتُ النَّسْبُ مِنْهُ، تو اس سے بچوں کا نسب ثابت ہو جائے گا. وَإِنْ كَانَ الْفِرَاشُ فَاسِدًا، اگرچہ فراش فاسد ہی ہو، فَهَذِهِ الْمُعَارَضَةُ، تو یہ معارضہ ہے. دیکھیے امام صاحب نے کیا دعویٰ کیا تھا کہ بچوں کا نسب پہلے خاوند سے ثابت ہوگا، اور اس کی علت کیا ذکر کی تھی؟ کیونکہ وہ فراش صحیح ہے. کیا ہے؟ یہ اس عورت کے ساتھ نکاح ہے اور وہ صاحب فراش صحیح ہے، صحیح فراش والا ہے. انہوں نے ہمارے حکم کو بھی مقابل نے نہیں چھیڑا، علت کو بھی نہیں چھیڑا، اپنا حکم بلے آئے، کیا دعویٰ کر دیا کہ خاوند ثانی سے نسب ثابت ہو جائے گا، اور اس کی علت کیا ذکر کی؟ کہ وہ اس کے لیے فراش فاسد ثابت ہے، اور فراش فاسد سے بھی کیا ثابت ہو جایا کرتا ہے؟ نسب ثابت ہو جاتا ہے. لیکن صورتاً تو یہاں پر معارضہ نہیں، لیکن معنن معارضہ ہے، اس لیے کیونکہ جب دوسرے کے لیے بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا تو خود بخود پہلے سے کیا ہو جائے گی؟ نفی، کیونکہ نسب ایک سے ثابت ہو سکتا ہے، دونوں سے تو ثابت نہیں ہو سکتا. فَهَذِهِ الْمُعَارَضَةُ لَمْ تَكُنْ لِنَفْيِ النَّسْبِ عَنِ الْأَوَّلِ، بس یہ معارضہ جو ہے اول سے نسب کی نفی کے لیے نہیں ہے، بل اس بات النسب من الثانی، بلکہ ثانی سے نسب کے، اس دوسرے خاون سے نسب کے اس بات کے لیے ہے. لیکن نفیہ نفی الاولی، لیکن اسی کے اندر پہلے دعویٰ کی نفی بھی ہو گئی پہلے حکم کی. لئنہ اذا ثبت من الثانی، اس لیے کیونکہ جب نسب ثابت ہو جائے گا دوسرے خاون سے، ینتفی عن الاولی، تو منتفی ہو جائے گا، تو اس کی نفی ہو جائے گی پہلے خاون سے. لعدم تصور النسب من شخصین، اس لیے کیونکہ تصور نہیں کیا جا سکتا نسب کا من شخصین، دو شخصوں سے. فیحتاج حینئذ الى الترجیح، تو محتاج ہوا یہ بھائی، یہ اب محتاج ہوا الى الترجیح، کس چیز کا؟ ترجیح کا. اب ترجیح بھائی، ایک ان کا دعویٰ اور دلیل، ایک ہمارا دعویٰ اور دلیل، اب ترجیح کس کو ہو؟ تو یہ محتاج ہوا بھائی یہ معارضہ ترجیح کا. فنقول، پس ہم کہتے ہیں، الاول صاحب فراش صحیح، کہ پہلا خاون جو ہے وہ صاحب فراش صحیح، والثانی صاحب فراش فاسد، اور ثانی خاون جو ہے وہ صاحب فراش فاسد ہے. والصحیح اولا من الفاسد، اور صحیح اولا ہے کس کے مقابلے میں؟ فاسد کے مقابلے میں، لہذا اس کو ترجیح ہے. فَيُعَارِضُهُ الْخَصْمُ، تو مقابل بھی اس کا مقابلہ کرتا ہے. بِأَنَّ الثَّانِيَ حَاضِرٌ، کہ ثانی خاون حاضر تھا، موجود تھا، پہلا تو موجود ہی نہیں تھا، کہ ثانی خاون حاضر تھا. وَالْمَاءَ مَاءُهُ، اور پانی بھی اس کا تھا، نطفہ بھی اس کا تھا. تو کہتے ہیں وَهُوَ أَوْلَى مِنَ الْغَائِبِ، اور وہ اولا ہے کس کے مقابلے میں؟ غائب.
ہم نے کیا ترجیح کی وجہ ذکر کی؟ پہلے کا فراش صحیح، دوسرے کا فراش فاسد، لہذا پہلے کو ترجیح اس سے نصب ہوگا. انہوں نے کہا نہیں، پہلا غائب تھا، ثانی حاضر تھا، اور حاضر اولا ہوتا ہے، نیز نطفہ بھی اس کا تھا، اور تو یہ اولا ہے، نصب اس سے ثابت ہوگا. فَيَظْهَرُ حِينَ اِذِنْ فِقْهُ الْمَسَلَةِ، تو اس وقت مسئلہ کی فقہ ظاہر ہوگی. کیا ظاہر ہوگی؟ مسئلہ کی فقہ ظاہر ہوگی. وَهُوَ، اور وہ یہ کہ اَنَّ الْمِلْكَ وَالصِّحَّةَ أَحَقُّ بِالْاِعْتِبَارِ مِنَ الْحَضْرَةِ وَالْمَا، کہ ہم نے دو چیزیں ذکر کی، ملکیت اور صحیح، کہ وہ فراش صحیح ہے اور ملکیت ہے، مل کے نکاح حاصل ہے، پہلے خاوند کو مل کے نکاح ہے اور فراش صحیح ہے اس کا، جبکہ دوسرے کے لیے آپ نے دلیل ذکر کی حاضر ہے اور نطفہ اس کا ہے. تو ہماری جو چیزیں ہوئی ملک اور صحت، اور آپ کی دو دلیلیں کیا ہوئیں؟ حضرت اور ماں. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ دیکھیے بھائی، تو اس صورت میں فقہ مسئلہ ظاہر ہوگی. وہ ہوا، اور وہ یہ کہ ان الملک و صحت احق، کہ ملک اور صحت جو ہے، جو ہماری وجہ دلیلیں ہیں، وہ زیادہ لائق ہیں بالاعتبار من الحضرت والماء، کس کے مقابلے میں؟ موجودگی اور نطفے کے اعتبار سے ان کے مقابلے میں ملک اور صحت زیادہ لائق ہیں. فإن الفاسد یوجب الشبہۃ، اس لیے کیونکہ فاسد جو ہے وہ ثابت کرتا ہے کس چیز کو؟ شبہ کو. والصحیح یوجب الحقیقتہ، اور صحیح کس کو ثابت کرتا ہے؟ حقیقت کو ثابت کرتا ہے. والحقیقت اولا من الشبہۃ، اور حقیقت اولا ہے کس کے مقابلے میں؟ شبہ کے مقابلے میں. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ لمبی تقریر کی شارح نے پانچویں قسم معارضہ خالصہ کی، پہلی قسم کی. معارضہ خالصہ دو قسم پر تھا، اور پہلی قسم کیا تھی؟ معارضہ کس میں ہو؟ حکم میں. دوسری قسم کیا تھی؟ معارضہ علت. اور یہ معارضہ جو حکم میں ہو، اس کی پانچ قسمیں، یہ پانچویں قسم، اور اس کی مثال ذکر کی. اور اس میں کیا ذکر کیا؟ کہ ہمارے نزدیک نصب کس سے ثابت ہو گئے؟ امام صاحب کے نزدیک خاوند اول سے. اور امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، یا فریق مخالف کیا کہتا ہے؟ خاوند ثانی سے ثابت ہوگا بھائی، خاوند ثانی سے. لیکن یاد رکھیے، علماء لکھتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا یہ پہلا قول تھا، بعد میں انہوں نے اس قول سے رجوع کیا اور اس قول کی طرف گئے کہ نسب دوسرے خاوند سے ثابت ہو جائے گا، وہ اسی کی اولاد شمار ہوگی، بشرطے کے درمیان میں اتنا وقت گزرا ہو جس میں اولاد ہو سکے. یعنی یہ اولاد دوسرے خاوند سے نکاح کے کم از کم 6 ماہ بعد پیدا ہوئی ہو، تو پھر اس صورت میں یہ نسب کس سے ثابت ہوگا؟ دوسرے خاوند سے. تو دوسرا قول امام صاحب کا یہی ہے، اور اسی پر فتویٰ ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.